वफा की तस्वीरों, तुम्हें वतन की हमारी सलाम कहती है, तेरा ये हक के शहीदों। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात। तहरीक टीवी के प्रोग्राम यह लम्हा नाइन के साथ आसिफ महमूद लोधी आपकी खिदमत में हाजिर है। नाजरीन, आज का हमारा ये प्रोग्राम डिफेंस डे स्पेशल है, इसलिए हम सियाचिन के शहीद कैप्टन मुअज़्ज़म अली बलोच शहीद के घर में मौजूद हैं। सबसे पहले हम कैप्टन मुअज़्ज़म अली शहीद के वालिद मेजर रिटायर्ड यूसुफ अख्तर साहब से उनकी हालत ज़िंदगी के बारे में कुछ पूछेंगे। जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैं शुक्रिया अदा करता हूँ तहरीक टीवी का, और उसके बाद कैप्टन मुअज़्ज़म अली शहीद जो हैं वो उनके मुतल्लिक़ ये बताना चाहूँगा कि वो 13 अक्टूबर 1972 को अलकर्क उर्दन में पैदा हुए। मैं उस वक़्त पाक आर्मी की तरफ से मेडिकल मिशन पे था उर्दन में, तो वहाँ वो अलकर्क जो है ये असल में सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह का फतह किया हुआ किला था। तो वहाँ के गवर्नमेंट हॉस्पिटल में ये पैदा हुए। तो अपनी ज़िंदगी के शुरू के 2-3 साल इन्होंने वहीं गुजारे। जिस जगह मेरी ड्यूटी थी वहाँ उसके करीब ही वो जगह है जहाँ रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपके वक्त जंग मोता हुई थी। तो मोता में जो है वो शहीद सहाबा इकराम के मज़ारात हैं, जिनमें 3 जो हैं वो प्रोमिनेंट हैं, जिनके नाम में नामी का सबको पता है, और छोटे छोटे मकबरे भी ऊपर बने हुए हैं। बाकी जो हैं वो उनको वो गुमनाम है मतलब। तो उसमें जो है वो हज़रत अब्दुल्ला बिन रवा, हज़रत ज़ैद बिन हारिस और हज़रत जाफ़र तैयार ये वहाँ दफन है। तो मैं अमूमन ये किया करता था कि महीने में एक आध दफ़ा अपने बच्चों को लेके वहाँ मज़ारात पे जाया करता था, ताकि वो एक सुकून मिले। तो वहाँ मेरे लिए हैरान कुन जो चीज़ होती थी वो ये थी कि मुअज़्ज़म शहीद उस एरिया में जाके बहुत ओवर एक्टिव हो जाता था। तो मुझे समझ नहीं आती थी कि ये इसके साथ होता क्या है। तो बाद में जब वो शहीद हुए तो फिर मेरे ज़हन में ये ख्याल आया कि शायद वो रूहों का मिलाप होता होगा। बहरहाल ये अनोखी रूह थी, यानी आप यकीन करें कि 11-12 साल की उम्र में इन्होंने अपनी कापी और किताबों के ऊपर ये अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह का शेर लिखना शुरू कर दिया था। शहादत है मतलूब मकसूद मोमन, न माले गनीमत न किशोर कुशाई। हालांकि मेरे ज़ाती ख्याल में उस उम्र में इस शेर को समझना जो है वो तरह मुश्किल काम ही होता है। बहरहाल ये दूसरे लफ्ज़ों में ये कि शुरू से ही इनका रग़बत जो थी वो शहादत की तरफ थी। तो जब ये मतलब क्या कहना चाहिए मुख्तलिफ मसलन नौशहरा में रिसालपुर कॉन्वेंट स्कूल में ये दाखिल हुए। वहाँ से फिर जब मैं मैंने अर्ली रिटायरमेंट लेके जेलम आ गया, तो जेलम कॉन्वेंट स्कूल में पहले इन्होंने पढ़ाई शुरू की। उसके बाद फिर जेलम में जो पब्लिक स्कूल है, कैंटोनमेंट पब्लिक स्कूल, आर्मी पब्लिक स्कूल, उसमें एडमिशन ले ली। मैट्रिक वहाँ से किया। मैट्रिक के बाद ये मिलिट्री कॉलेज सराय आलमगीर में FSC के लिए एडमिशन हो गई। तो वहाँ जो है वो जिस वक्त इनकी एडमिशन हुई तो इनको टीपू हाउस मिला। तो आप यकीन करें कि ये इतना ज्यादा एक्साइटेड थे कि मुझे सुल्तान टीपू शहीद का हाउस मिला है, यानी वो उनका वो लिंक जो था ना वो चल रहा था शहादत के साथ। बाद में जो है वो जिस वक्त उन्होंने मतलब PMA ज्वाइन किया, तो PMA में उन्होंने क्या कहना चाहिए 1992 में पासिंग आउट परेड हुई 15 अक्टूबर 92 में 1992 में। तो वहाँ मतलब उनके बाद वो 35 पंजाब रेजिमेंट में उनकी पोस्टिंग हो गई। तो ड्यूरिंग हिज लाइफ उनका जब भी टेलीफोन आता था या उसके अलावा कोई खत आता था तो उसमें एक ही तकरार होती थी, मेरे लिए, अपनी माँ के लिए, बहनों के लिए, भाई के लिए, कि मेरी शहादत की दुआ किया करो।
اور آخر اللہ تعالیٰ نے اس کی سن لی، اور یہ ہوا کہ 22 سال 7 ماہ کی عمر میں آپ جو ہے 15 مئی 1995 کو تابش پوسٹ پہ دشمن کے ساتھ لڑائی میں ان کو راکٹ لگا، اور راکٹ کی وجہ سے جو ہے وہ پھر وہ موقع پر ہی شہید ہو گئے۔ تابش پوسٹ۔ ہاں، اس سے پہلے ایک میں واقعہ آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ شہادت سے 5 ماہ پہلے وہ آخری دفعہ گھر میں چھٹی آئے، تو اس وقت اپنی بڑی تایازاد باجی کو یہ کہہ کر گئے کہ باجی اب میں دوبارہ کسی اور طریقے سے واپس آؤں گا، اور اس وقت ابو کو یہ کہنا کہ جو جی ایچ کیو سے میرا کوئی پیسہ ملے اس کا کوئی ایسا کام کریں کہ جو خلق خدا کی خدمت ہو۔ تو اس کی شہادت پہ مجھے جی ایچ کیو سے 8.5 لاکھ روپیہ ملا تھا۔ الحمدللہ میں نے اس میں کوئی پیسہ ادھر ادھر خرچ نہیں کیا، اور ڈاکٹر ہونے کی حیثیت سے میں نے کہا کہ بہتر یہی ہے کہ غریبوں کے لیے اسپتال جو ہے وہ شروع کیا جائے۔ تو یہ جیلم عظیم روڈ پہ کیپٹن معظم علی شہید ٹرسٹ اسپتال جو ہے وہ چل رہا ہے 6 نومبر 98 سے لے کے ابھی تک۔ اور ہم لوگوں کا طریقہ کار یہ ہے کہ اگر کوئی غریب آدمی کہتا ہے کہ میں غریب ہوں تو ہم نے ایک پرفارما جو ہے وہ بنایا ہوا ہے جس میں یہ 5-6 سمپل قسم کے سوال ہیں کہ بھئی تمہاری ماہانہ انکم کتنی ہے، تمہارا مکان کرایہ پہ ہے یا اپنا ہے، کنوینس ہے تمہارے پاس، تو ہم وہ تمہارے پاس کیا چیز ہے۔ تو اس کو کہتے ہیں کہ یہ اپنے حلقے کے زکوٰۃ کمیٹی کے چیئرمین سے تصدیق کروا کے لاؤ۔ تو وہ جب وہ تصدیق کر کے لے آتا ہے تو پھر ہم اس پہ خود اسیس کرتے ہیں، اور اس کو ایک ہاسپٹل کی طرف سے ایک ٹریٹمنٹ بک اور ایک آئی ڈی کارڈ مل جاتا ہے۔ اس کارڈ کے اوپر لکھا ہوتا ہے کہ اس کو کتنے % رعایت دینی ہے۔ رعایت جو ہے وہ ہماری 40% سے لے کے 100% تک رعایت ہے۔ وہ رعایت ہر چیز میں ملے گی، چاہے ادویات ہوں، چاہے ٹیسٹ ہوں، چاہے ایڈمیشن ہو، آپریشن ہو، ہر چیز میں اس کے مطابق۔ اور مریض کو جو ہے وہ ڈیوٹی ڈاکٹر کو کہنے کی ضرورت نہیں کہ رعایت کریں، وہ کارڈ رکھے گا، کارڈ کے اوپر جو لکھا ہوا ہوتا ہے اس کے مطابق وہ رعایت ہو جائے گی۔ تو اس طرح 2580 کارڈ جو ہیں وہ ہم نے اس وقت تک ایشو کیے ہوئے ہیں۔ اگر ہر کارڈ کے اوپر 5 بھی وہ ہوں یعنی فیملی ممبر، تو اس حساب سے 13-14 جو افراد جو ہیں ان کو وہ کر رہے ہیں۔ اور الحمدللہ باقاعدہ ہمارے ہاسپٹل کا آڈٹ جو ہے وہ آڈٹ ہوتا ہے، باقاعدہ فرم ہے اسلام آباد کی J&S، وہ آڈٹ کرتی ہے، اور ابھی تک ہم نے اللہ تعالیٰ کا احسان ہے، کرم ہے کہ 5,66,00,000 روپے کی غریبوں کی خدمت کر چکے ہیں۔ اب یہ جو معظم شہید جو ہے اس کے درجات تو اللہ تعالیٰ اپنی جگہ اس کے وہ تو ہم سوچ نہیں سکتے، کیونکہ قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ بڑا صاف لفظوں میں کہتا ہے کہ جو میری راہ میں قتل ہو جائیں ان کو مردہ مت کہو، بلکہ وہ زندہ ہیں، رزق پا رہے ہیں، لیکن تمہیں اس کا شعور نہیں ہے۔ جی اب سر ان کے جو ہے شہادت کا جو واقعات یا ان کے آپ نے اس پہ کچھ روشنی ڈالیں کہ وہ شہید کیسے ہوئے یا کس طرح کا تھا وہ جو ان کے مطلب ساتھی تھے جو ان کے مطلب تابوت کے ساتھ آئے اور جو باتیں انہوں نے بتائیں، تو وہ یہ بتایا کرتے تھے کہ جس وقت دشمن کی طرف سے گولے یا وہ گولیوں کی بارش ہوتی تھی تو بجائے اس کے کہ یہ بنکر میں نیچے دبک کے بیٹھے، یہ الٹا باہر نکل کے اچھل اچھل کے دیکھتے تھے کہ کس طرف سے فائر آ رہا ہے، تاکہ میں اپنی گنز کو اس جگہ پہ ہٹ کروں، یعنی بالکل نڈر۔ بلکہ ایک دفعہ جب وہ جیسے میں نے کہا کہ آخری دفعہ 5 ماہ پہلے چھٹی آئے تو میں نے انہیں کہا، میں کہا بیٹے مجھے یہ پتہ چلا ہے تو ٹھیک ہے اللہ مالک ہے، لیکن مطلب احتیاط ضروری ہے۔ تو اس کا جواب مجھے اس نے یہ دیا تھا کہ ابو ہر گولی اور گولے کے اوپر لکھا ہوتا ہے کہ کس کو لگنا ہے۔ میں خاموش ہو گیا۔ تو وہ یہ ہے کہ بہرحال اس کو اپنی خواہش پوری ہو گئی، اور وہ دشمن کے ساتھ جھڑپ میں ان کو راکٹ ہٹ ہوا، راکٹ سے جس طرح مطلب ان کے تابوت کا ہم نے صرف چہرے ہی دیکھا تھا، لیکن ان کے ساتھی بتا رہے تھے کہ
दायां बाजू जो है वो कोहनी के ऊपर से उड़ गया था बिल्कुल, पेट और छाती छलनी थी गोल उससे बुछाड़ से, और दोनों टांगे जो हैं वो सिर्फ तंदों के साथ अटकी हुई थी, यानी ये उनकी हालत थी। लेकिन उस शहीद के चेहरे पे जो रौनक और जो खुशी के आसार थे वो मैं बता नहीं सकता कि भाई एक जिस्म जिसको इतनी बुरी तरह जख्मी कर दिया गया हो, उसके चेहरे पे फिर भी खुशी और वो मुस्कुराहट जो है वो काबिल दीद थी। अब हम कैप्टन मुअज्जम अली शहीद की जो है मदर के साथ मौजूद हैं और उनसे कैप्टन मुअज्जम अली के बारे में कुछ जानेंगे। कुछ हमें कैप्टन मुअज्जम अली की हालात जिंदगी के बारे में बताएं, कैसा बेटा था? मेरा बेटा तो वो नजारों में एक था, बस ना वो जिद्दी था ना वो उसके थे, बचपन से उसकी आदतें ऐसी थी ना, बचपन के बच्चों वाली आदतें नहीं थी उसकी। बस वो जैसे एक दफा इन्होंने थप्पड़ मारा ना उसके मुंह पे कोई जैसे शायद, तो मैंने कहा अबू ने आपको मार दिया। कहता कोई बात नहीं अम्मी, मेरे वालिद है ना, उनका हक है मारने का, उन्होंने मार दिया तो कोई बात नहीं। तो वो उसकी बहन भाइयों के साथ भी बड़ा प्यार था उसका, बड़ा ख्याल रखता था सबका उसकी। तो वो एक अजीब भी बच्चा था, कोई छोटी सी उम्र थी, अभी वो 6ठी जमात में पढ़ता था तो उसने लिखना शुरू कर दिया था वो अपना शेर अल्लामा इकबाल का, अल्लाह मोमन की नई शान नई आन, और वो क्या वो शेर मुझे याद नहीं आ रहा किस शेर है, शहादत है मतलूब मकसूद मोमन। नहीं, वो कैसे थे? शरारती भी थे या जो है ना सिर? शरारती तो था, वो शरारतें तो बहुत करता था, ये नहीं था कि शरारतें जैसे अपने दादा अबू वो उन दिनों में वो टेलीफोन की कॉल बुक करवानी पड़ती थी ना, वो कॉल बुक करवा के बैठे हुए थे तो इसने किया वो टाइम पीस लेकर उसको अलार्म लगा के तो उनके पास इससे तरफ उनको पता नहीं चला, वो एकदम अलार्म बजा, उन्होंने समझा शायद फोन की आए, बल्टा बाद में उन्होंने देखा तो वो कहते हैं ये शरारती। फिर वो उनके दरवाजे पे लिखे लगाया हुआ था खतरे का निशान बना के ना, खतरे दादा हूँ के कमरे में। वो शरारतें तो बहुत करता था, शरारती भी था, बल्कि बहनों भाइयों के साथ सबके साथ शरारतें करता था बहुत। ऐसे वो तंग नहीं करता था, मतलब किसी को वो ऐसा कि मतलब अगर कोई बात हो जाए तो, जैसे एक दफा इनका वो इसका कजन था उसके साथ गया ना गाड़ी पे, ये सामने हमारे कजन रहते हैं, उनकी गाड़ी लेके ना दोनों निकल गए, चला वो रहा था, ये साथ बैठा हुआ था। अब इन्होंने वो गाड़ी जो थी ना काबू से बाहर हो गई, वो जाके किसी दरख्त को लग गई तो वो काफी नुकसान हुआ, तो इसको भी कुछ चोटें वगैरह आई। तो जब वो आए तो उसने अपने से निजाम के मैं गाड़ी चला रहा था, वो नहीं था, उसको बचाने के लिए अपने पे ले लिया कि मैं गाड़ी चला रहा था उसको पता था मेरे अब्बू की वजह से मुझे डांटनी पड़ेगी उसको डांट पड़ जाएगी। अच्छा, वैसे तो हर किसी ने अल्लाह ताला के पास जाना है, हर जान ने। तो आपका बेटा शहीद हुआ तो उस वक्त आपके क्या तासरात थे? जी, आप बेटा जब शहीद हुआ तो उस वक्त आपके क्या तासरात थे? वो उस वक्त तो जाहिर है एकदम जब उसकी इतला मिली, मैं ऐसे बैठी हुई थी तो फोन आया एक, तो वो कहते हैं इनके दोस्त थे डॉक्टर के, डॉक्टर साहब घर आए हैं। मैंने कहा नहीं, वो तो इस वक्त तो 11 बजे का टाइम था। मैंने कहा इस वक्त तो घर नहीं आते, वो 1 बजे ही आते हैं, इस वक्त तो घर नहीं। कहते कि नहीं उनकी तबीयत खराब थी तो वो घर आ रहे हैं। मैंने कहा तबीयत खराब थी क्यों, क्या वजह हुई है? कहते नहीं बस उनकी तबीयत नहीं ठीक थी तो वो घर आ गए हैं, घर आ रहे हैं। मैंने कहा 10-15 मिनट में इंतजार किया कि वो आए नहीं अभी तक। फिर वो इनकी एक भतीजी है, मैंने उनको फोन किया, मैंने कहा तुम्हें पता है कि तुम्हारे चचा किधर गए हैं? कहती है चची वो उनकी तो वो तबीयत खराब थी तो वो इसलिए वो। मैंने तबीयत खराब थी, थोड़ी देर के लिए मैंने ऐसे सोचा तो मैंने कहा उनकी तबीयत खराब थी तो
میں نے کہا نہیں آپ جھوٹ بول رہی ہو. کہتی ہے نہیں میں ٹھیک بتا رہی ہوں آپ کو. میں نے کہا نہیں ملزم کو کچھ ہوا ہے. کہتی ہے اس نے کہتے ہیں انا للہ و انا الیہ راجعون. اس میں سمجھ گئی پھر کہ یہ اتنے میں تھوڑی دیر کے بعد یہ بھی آ گئے. گاڑی کی آواز آئی تو انہوں نے کہتے ہیں کہ وہ بیٹا تو زخمی ہو گیا ہے. میں نے کہا آپ جھوٹ بول رہے ہیں زخمی نہیں ہوا. ایسے ہی رونا شروع کر دیا. تو وہ چھوٹا بیٹا ہے نا اس نے کہتا امی رونا نہیں آپ روئے نہیں بالکل. میں نے بس ایسے اس کی عادتیں بڑی اچھی عادتیں تھی اس کی. دوسرے کے لیے موٹیویٹ وہ بہت کرتا تھا, سب کے لیے, اپنے دوستوں کے لیے, اپنے بہن بھائیوں کے لیے. وہ میں نے اس کے بچپن کی ایک خواہش تھی وہ اس نے اللہ تعالیٰ نے پوری کر دی. ایک دفعہ میں چاچی سے آیا تو کہتا ہے امی میں وہ کھڑا تھا تو ایسے میرے پاس سے وہ گزر کے گئی نا, وہ برست گزر کے گیا کان کے پاس سے. میں نے کہا بیٹا احتیاط کیا کرو. تو کہتا نہیں امی جو گولی میرے لیے بنی ہے وہ مجھے لگے گی, دوسری نہیں لگ سکتی مجھے. بہت شکریہ. اب ہمارے ساتھ کیپٹن معظم علی شہید کی بڑی بہن موجود ہیں. سب سے پہلے تو ان سے ہم کہیں گے اپنا تعارف کرائیں اور ان سے کیپٹن معظم علی شہید کے کچھ واقعات کے بارے میں ہم جانیں گے. جی میرا نام اسما ہے اور میں معظم سے تقریباً 3 سال بڑی ہوں. تو ہم دونوں کی بہت دوستی تھی آپس میں. بچپن ہمارا اکٹھا ہی گزرا ہے اور بلکہ انفیکٹ میں اگر یاد کروں تو مجھے بچپن کی اپنی کوئی ایسی بات یاد نہیں آتی جس میں معظم نہ ہو. تو ظاہر ہے اس کی کمی بہت محسوس ہوتی ہے. ہم لوگوں کے بچوں نے تو دیکھا بھی نہیں ہے اپنے ماموں کو, تو اس بات کی بڑا احساس ہوتا ہے. کبھی کبھار ان کو انٹروڈکشن تو ہم دیتے رہتے ہیں, تصویریں دکھاتے رہتے ہیں, لیکن ظاہر ہے اس کا جب دیکھا نہ ہو تو مشکل تو ہوتی ہے اس طرح. کوئی ایسی شرارت جو آپ بہن بھائیوں نے کی ہو جو آپ کو ابھی تک یاد ہو؟ گرمیوں کی چھٹیوں میں ہم لوگوں کو نیند نہیں آتی ہوتی تھی اور ہمارے دادا بھی ان کو ہم بڑے ابا جان کہتے ہوتے تھے, اور وہ ان کی مرضی ہوتی تھی کہ ہم دوپہر کو سو جائیں کیونکہ صبح کے وقت وہ ہم لوگوں کو لے کے بیٹھ جاتے تھے کہ ہوم ورک کرو اور سب. اور ہم معظم کو اور ہم سب لوگوں کو ایکچولی جانور پالنے کا کافی شوق تھا. تو ہمارے گھر میں بلیاں اور باہر 2 کتے بھی ہوتے تھے, پرندے بھی ہوتے تھے. تو اکثر یہ ہوتا تھا کہ دوپہر کو ابو بھی اپنے کلینک سے آ کے ریسٹ کرتے تھے کچھ عرصے کے لیے, لیکن ہم لوگوں کو اگر نیند نہیں آتی تھی ہم شرارتیں کرتے رہتے تھے. پھر اکثر ڈانٹ بھی پڑتی تھی ابا جان سے بھی اور ابو سے بھی کہ سونے نہیں دیتے ہو, تنگ کرتے ہو. تو ایک دفعہ ہم اسی طرح شرارت کرتے رہے. پھر اس کے بعد ہم لوگوں نے کہا ہمیں ڈانٹ پڑے گی. تو فریج میں ابو نے فینر گن رکھی ہوئی تھی, تو اس سے ذرا نیند بھی آتی ہے. تو ہم لوگوں نے پہلے خود ایک چمچ فینر گن پی, پھر بلی کو بھی زبردستی پلائی 1 چمچ. اس کے بعد ہم لوگ سوتے. اچھا اتنے دیر میں بڑے ابا جان کی آنکھ کھل گئی, انہوں نے کہا تم لوگوں کو نیند نہیں آ رہی تو چلو بیٹھ کے میتھ کرو. تو ہم دونوں بھی اب نیند سے برا حال ہو رہا تھا. پھر خیر ہم سو گئے. ہم تو اٹھ گئے شام تک, لیکن بلی سوتی نہیں بیچاری. گھر والوں کو سمجھ نہیں آئی تھی کہ اٹھ کے کھا بھی کیوں نہیں رہی ہے. تو بعد میں ہم نے بتایا کہ اس کو ہم نے نیند کی دعا دی ہوئی ہے. تو بس اس طرح کی بہت سی شرارتیں ہم لوگوں نے کی ہوئی ہیں اکٹھی. اب ہم آپ سے جاننا چاہیں کہ جب آپ کو پتا چلا تھا شہادت کا تو اس وقت آپ کی کیا تاثرات تھے؟ لاسٹ ٹائم ایکچولی جب معظم آیا تھا اپنی شہادت سے پہلے تو میری شادی پہ آیا تھا. تو میری شادی جنوری میں ہوئی تھی اور اس کے بعد شہادت مئی میں ہوئی تھی. تو جنوری میں فیبروری کے فرسٹ ویک میں وہ واپس چلا گیا اور اس کے بعد پھر ہماری کسی کی بھی ملاقات نہیں ہوئی, میری بات نہیں ہوئی تھی. اور میں اپنے سسرال میں ہی تھی, فیصل آباد میں ہوتے ہیں. اور مجھے پتا نہیں تھا ایکچولی کہ شہید ہو گیا. مجھے تو بس میرا خیال ہے ابو کی بات ہوئی تھی میرے ہسبینڈ کے ساتھ, تو انہوں نے کہا کہ چلو جہلم چلتے ہیں. تو ایک دم سے پلان بنا, مجھے سمجھ تو نہیں آئی لیکن میں چل پڑی. اور ہم لوگ جس وقت ادھر جہلم کے پاس پہنچے تو یہاں پہ بہت سارے لوگ تھے. تو میرے ہسبینڈ نے مجھے یہ بتایا کہ تمہارا بھائی جو ہے وہ زخمی ہو گیا ہے, ادھر CMH میں ہے. لیکن جب ہم لوگ ادھر پہنچے تو مجھے میں نے کہا کہ اگر وہ CMH میں ہے اور یہ سب لوگ یہاں پہ ہیں تو مجھے شک کچھ اور ہی پڑ رہا ہے کہ کوئی اور بات ہے. لیکن بہرحال جب ہم گھر پہنچے تو دروازے پہ آ کے مجھے پتا چلا کہ وہ شہید ہو گیا. تو تھوڑی دیر کے لیے تو ظاہر ہے بہت افسوس ہوا, ایک دم سے یقین نہیں آیا. لیکن پہلا دن تھوڑا زیادہ مشکل تھا, اس کے بعد آہستہ آہستہ ایکسپٹ کرنا شروع کر دیا.
شروع کے دنوں میں تو ظاہر ہے لوگوں کا آنا جانا بھی بہت تھا، لیکن جیسے جیسے وقت گزرتا گیا تو پھر اس کی کمی زیادہ محسوس ہوتی رہی زندگی میں. جی بہت شکریہ.